बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में हूँ इमरान मोर। आप जुड़े रहें मेरे साथ। मैं आपको नई अपडेट देता चलूँगा नई अपडेट देता चलूँ कि अरशद शरीफ की मैयत को इस्लामाबाद पहुँचा दिया गया है। हकीकी आज़ादी की जंग लड़ते लड़ते आखिरकार वो शहीद हो गया बेचारा, क्योंकि कहते हैं हक सच हमेशा कायल रहता है, दुश्मन पे कायम रहता है, क्योंकि दुश्मन हमेशा झुक ही जाता है हक सच के सामने। अरशद शरीफ एक ऐसा आदमी था, हक सच बोलते बोलते अपनी जान गंवा बैठा। अरशद शरीफ को धमकियां दी गई कहीं कहीं से कि अरशद शरीफ आप सच ना बोलें, क्योंकि एक अरशद शरीफ मुखलिस आदमी था कि अपने पाकिस्तान से मोहब्बत करता था, इतनी मोहब्बत करता था कि कोई साफ़ी कहते हैं कि हमारी बहादुरी का सबूत सिर्फ अरशद शरीफ था, क्योंकि वो बहादुर हुआ करता था कि हम उसकी बहादुरी देखकर हम खुद बहादुर बन जाते थे। तो उसकी माँ तो इतनी बहादुर है, अरशद शरीफ क्या हम सारे मिलकर खड़े हो जाएं कि उसकी माँ उससे भी ज़्यादा बहादुर है। जब से उसका बेटा शहीद मैयर उसको कत्ल किया गया है बेगुनाह, तब से उसकी माँ डटी हुई खड़ी है, क्योंकि कहती है मेरे बेटे को बेगुनाह शहीद किया गया, कत्ल किया गया। तो वो लड़ती रही, कह रही कि अरशद शरीफ का जस्त खाकी वतन पर पहुंचाया गया, अरशद शरीफ की मैयत वतन पर पहुंचाई गई। उसकी माँ जान तो बेहतरीन है, क्योंकि अरशद शरीफ वो मुखलिस आदमी था, क्योंकि अरशद शरीफ हमेशा कहता रहता था कि मुझे ख़तरा है, मेरा पीछा किया जा रहा है मुझे मारने के लिए। हमेशा उसने जो भी बातें कही थी कि मुझे मारने की कोशिश की जा रही है, मुझे एक न एक दिन ये मरवा डालेंगे। इनका यही मकसद है कि अरशद शरीफ को उसकी बातें बंद की जाएं। एक सितारा था जो धीमा धीमा रहता था, हमेशा रोशनी रहता था लोगों को, वही सितारा आज डूब गया, ख़त्म हो गया। क्योंकि एक सितारे की मिसाल है उसकी, वो सितारा हुआ करता था, रोशनी देता था बेहतरीन लोगों को, क्योंकि लोगों का साथ देता था, लोगों के लिए जान निसार करता था, क्योंकि हमेशा सच बोलता था। कभी हम छोटे होते थे तो हमेशा कहा जाता था कि एयर वाई न्यूज़ वाले जो है ना वो सच बोलते हैं, क्योंकि वो साथ देते थे। अब अरशद का चला गया तो एयर वाई भी डूब गई है नीचे, क्योंकि अरशद एक ऐसा आदमी था, बेहतरीन आदमी था, क्योंकि ISPR जज बल्कि सियासत जो भी हो सारों के सबूत अरशद शरीफ के पास रखे थे। अरशद शरीफ ने कहा कि मैं वक्त आने पर बता दूंगा। इन लोगों ने कहा अगर वक्त आ गया तो इसने बता दिया तो हम तो डूब जाएंगे। इन लोगों को ये पता नहीं कि वो रिकॉर्डिंग हर एक साफ़ी के पास मौजूद है। अरशद शरीफ ने ये कहते हैं कि जो अरशद शरीफ ने हमारी वीडियो रिकॉर्ड की थी शायद किसके पास नहीं। अरशद शरीफ हर साफ़ी को दे गया है, वो रिकॉर्डिंग पूरी साफ़त सारों को दे गया है। और दूसरी बात, जो अरशद शरीफ की तरफ ख़त लिखा गया, जिसने अरशद शरीफ खुद ख़त लिखा था, अरशद शरीफ ने कहा था कि जज साहब को लिखा था कि मेरी जान को भी ख़तरा है, कुछ और भी साफ़ी हैं जिनको ख़तरा है। उसमें समी इब्राहिम का भी नाम लिया था और सिद्दीक जान का भी नाम लिया था। तो कहते हैं कि हम तो पीछे हटेंगे नहीं, सच बोलते रहेंगे, क्योंकि सच बोलना हमारा काम है और पब्लिक को सुनना है कि कौन सच बोल रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। पब्लिक को वैसे भी पता है आप लोगों के करतूतों का। तो मुल्क भर में हर आंख अश्कबार हो गई, हर आंख में आंसू बहते रहे। मुल्क भर में जो भी लोग हैं आंसू बहाते रहे, मुल्क में हर जगह, हर पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ लोग रहते हैं सारों ने अपना दुख किया। और वो बोल न्यूज़ वालों ने भी अपना दुख किया, क्योंकि वो अब आने वाला एंकर पर्सन अरशद शरीफ था जो आ रहा था बोल न्यूज़ में। तो इन लोगों ने कहा कि बोल न्यूज़ पहुंचने से पहले अरशद शरीफ की आवाज़ को दबाया जाए। इन लोगों ने ऐसा दबा दिया कि फिर आवाज़ कभी उठेगी नहीं अरशद शरीफ की। बाकी लोग अरशद शरीफ जैसे अब कितने ही उठेंगे, क्योंकि ये कहते हैं कि शायद अरशद शरीफ को हमने कत्ल कर दिया कि बस हमारी बातें ख़त्म हो जाएंगी। ये कभी ज़िंदगी में मत भूलना कि हमारी बातें ख़त्म हो जाएंगी। एयरपोर्ट से इस्तेमाल तक एम्बुलेंस पर कुल हासिल की गई, एम्बुलेंस में पहुंचा दिया गया एयरपोर्ट तक। तो उसके बाद लोग एयरपोर्ट से अस्पताल तक एम्बुलेंस पर पहुंचा दिया गया। लोग रोते रहे और एम्बुलेंस पर चुम्मियाँ लगाते रहे, एम्बुलेंस पर इतने रोते रहे, आवाज़ें आती रही, चीखते रहे अरशद शरीफ के लिए, कहते रहे कि हमारा अरशद शरीफ चला गया, वो जो सच बोलता था वो चला गया। साफ़ियों में सिर्फ़ एक ही साफ़ी था जो इसकी मिसाल दी जाएगी कि हम पाकिस्तान में ज़िंदगी भर के एक साफ़ी था जो सच बोलता था।
شہید ارشد شریف کو خراج عقیدت بھی کیا جائے گا، عقیدت دی گئی۔ تو شہید ارشد شریف کو خراج عقیدت دی گئی۔ تو رات گئی سیکورٹی افراد کا شہید کو سلام، رات گئی سیکورٹی افراد کو شہید کو سلام بھی پیش کیا گیا۔ تو غم دو پاکستانیوں کے دل کی بات زبان پر آ گئی، غمزدہ پاکستانیوں کے دل کی بات زبان پر آ گئی، کیونکہ روتے رہے، آوازیں چیخیں نکالتے رہے ارشد شریف کے لیے۔ ارشد شریف جیسا کوئی بندہ تھا ہی نہیں، جو پاکستان کا ایک بہترین بندہ تھا، بلکہ پاکستان کا ایک ہیرو شہید کر دیا گیا، ایک ہیرو جو کہ پاکستانی قوم کا ہیرو تھا۔ میں پاکستانیوں کو اپیل کرتا ہوں کہ ارشد شریف کو حق سچ دلوا کر ہی رہیں۔ تو غمزدہ پاکستانیوں کے دل کی بات زبان پر آ گئی، شہید ارشد شریف کی میت سے اظہار عقیدت کیا گیا، کیونکہ اس کی امبلس پر میت سے اظہار عقیدت کیا گیا، اس کی جس امبلس میں اسے رکھا گیا تو اس کی امبلس کے اوپر سے ہی روتے رہے، ملک بھر سے آئی غم گوار روتے ہی رہے، جو جہاں سے آئے تھے وہ وہیں روتے رہے ارشد شریف کے لیے، ایک دوسرے کو پرسا دیتے رہے، ایک دوسرے کے گلے لگتے رہے ارشد شریف کو، ایسے جیسے کوئی اپنا کھو جاتا ہے۔ یہ اپنوں سے بھی بڑھ کر تھا، ایک تھا، وہ تھا ارشد شریف تھا۔ ارشد شریف شہید غم میں صابر شاکر بھی رو پڑے، ارشد شریف کے غم میں ہر صافی رو پڑا، اس کی آوازیں آتی رہی، وہ چیختے رہے ارشد شریف کے غم میں۔ ارشد شریف شہید کے غم میں صابر شاکر رو پڑے، شہید ذکر پر جذباتی پر قابو نہ کر سکے، شہید کے ذکر پر جذبات، جب لوگ کہہ رہے تھے اچھا تھا تو اس کے ذکر پر وہ اپنے آپ کو جذبات نہیں کر سکے، رو پڑے۔ فرعونیت اور جدیدیت کے اقدر میں بہار ہے، صابر شاکر نے کہا، فرعونیت پر جدیدیت کی مقدر میں ہار ہے، فرعونیت جدیدیت میں فرعون کی جدیدیت پر ہار ہے، ایک فرعون کو موسیٰ آئے گا اور اسے ہرا ڈالے گا۔ ارشد شریف شہید کا دوبارہ پوسٹ مارٹم کروانے کی اپیل کی گئی، دوبارہ پوسٹ مارٹم کیا جائے گا ارشد شریف کا۔ تو پمز اسپتال کی خصوصی ٹیم تشکیل کی گئی، اہل خانہ کے مطالبے پر فیصلہ کیا گیا، جو اس کی اماں نے کیا تھا، کہا تھا کہ اس کے اوپر فیصلہ کیا گیا کہ جو اس نے اپنے مطالبے کیے تھے وہ اس نے قبول کر لیے۔ جان کو خطرہ ہے، ارشد شریف نے جو خط لکھا تھا میں آپ کو پہلے بتا کے آیا ہوں، چیف جسٹس کے نام لکھا تھا، میری جان کو خطرہ ہے۔ تو بول فیملی کا بھی اظہار، دنیا بھر میں ارشد شریف کے قتل کے خلاف احتجاج ہی احتجاج، برطانیہ کے لوگوں نے اور دنیا بھر کے فرانس کے سارے لوگوں نے اظہار کیا۔ ڈی ایس پی IR نے کہا کہ دیکھنا ہوگا کہ ارشد شریف ملک چھوڑ کر کیوں گئے۔ تو ارشد شریف کے انتقال پر تکلیف ہوئی ہے، بابر افتخار نے کہا، ثانی کو جواز بنا کر من گھڑت الزامات لگ رہے ہیں ہم پر، کہہ رہے ہیں کہ من گھڑت الزام لگا رہی ہے پبلک ہمارے اوپر، جو لگا رہے ہیں ان کے اوپر۔ ارشد شریف کو میں نے باہر جانے کا کہا تھا، افتخار نے کہا کہ من گھڑت الزامات لگا جا رہے ہیں، جس نے ہم پر الزام لگایا ان کو سزا ملے گی، بابر افتخار نے کہا، جو کہ DSP IR کا بڑا ہے۔ اس نے کہا جو ہمارے اوپر الزام لگا رہے ہیں ان کے اوپر سزا ہوگی، انہیں سزا دی جائے گی۔ عمران خان نے کہا کہ ارشد شریف کو باہر جانے کے لیے میں نے ہی کہا تھا، ارشد شریف کو میں نے باہر جانے کو کہا تھا، ارشد شریف کی ٹارگیٹ کلنگ ہوئی، میں نے بھی ارشد شریف کو بتایا تھا، ارشد شریف نے جان دے دی، کس کے سامنے جھکا نہیں، ارشد شریف نے جان دے دی، کس کے سامنے جھکا نہیں، کیونکہ ارشد شریف ہمیشہ یہی کہتا رہتا تھا کہ میں جھکوں گا نہیں، میں اپنی جان دے دوں گا، اپنی جان گوا دوں گا، مگر کسی کے سامنے جھکوں گا نہیں، ارشد شریف کے یہی الفاظ تھے۔ تو ارشد کے ضمیر کی کوئی قیمت نہیں تھی، ارشد کے ضمیر کی کوئی قیمت نہیں تھی۔ عمران خان نے کہا کہ ارشد شریف قتل کی تحقیقات UN سے کرائی جائے گی، کیونکہ عمران خان نے کہا کہ ارشد شریف کو میں نے کہا تھا باہر جانے کے لیے، ارشد شریف کو ذلیل و خوار کیا گیا پاکستان میں، پاکستان کی زمین کو بہت بڑا خطرناک بنا دیا گیا، اسے باہر نکالنے کے لیے اسے دبئی جانا پڑا، اس کو کہیں شہروں میں جہاں وہ جایا وہاں ان کے لوگ ان کا پیچھا کر رہے تھے، ان کو مارنے کے لیے یہ پیچھا کر رہے تھے کہ اس کو قتل کیا جائے گا، مگر یہ پیچھا کرتے رہے، آخرکار یہ کامیاب ہو گئے، مگر اس کو پتہ نہیں کہ شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے، کیونکہ ان لوگوں نے بے گناہ کو شہید کیا ہے۔
تو اس کے اوپر علی زیدی نے کہا تھا ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات UN سے کرائی جائے، تو حکومت کی جوڈیشل کمیشن پر اعتماد نہیں ہے ہمیں، کہ علی زیدی کی نیشنل ڈیبیٹ پروگرام میں گفتگو کی گئی تو اس میں اس نے یہی کہا گیا کہ ارشد شریف کی تحقیقات کی گئے متعزز ٹویٹ۔ تو مریم نواز نے جو ٹویٹ کیا تھا میں معافی مانگتی ہوں، تو اس کا ٹویٹ ڈیلیٹ کیا گیا، تو نزدیک امیز ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کر دیا گیا۔ ارشد شریف کی شہادت کی تحقیقات شروع، وزیر اعظم ہدایت پر تحقیقاتی ٹیم کی تشکیل کر رہے ہیں، ٹیم جلد تحقیقات کے لیے کینیا جائے گی۔ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹیم میں کچھ لڑکے جوائن کر رہے ہیں جو کہ 5-6 ہیں، وہ باہر جا کر تحقیقات کریں گے ارشد شریف کو کس نے قتل کیا ہے، دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں یہ۔ تب تک کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے بتائیں۔ اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔